مہربانی پتہ ہی نہیں گا کون بندہ ہے کون ہے کی ہے سر کرو بچے فٹافٹ کرو جو تسی تسی مکا جی پائیں سر میجر صاحب آئے نے سر رضوان صاحب یار ایک مستان پر لڑکے بھجوا رہے لائٹ کے میجر صاحب کوئی دماغ استعمال کر سر کائنڈلی میری بات سن لیجئے پولائٹلی سر کائنڈلی میری پولائٹلی بات یہاں پہ کون سا جانا کہ یہاں پہ ترتیب لگی ہوئی ہے سر ترتیب کا نہیں کوئی سر پلیز پلیز سر پلیز کی بات نہیں ہے سر میں پھر وہ آ رہے ہیں ندیم صاحب آ رہے ہیں جو صاحب بھی آ رہے ہیں سر آپ کر لیں آپ کریں آپ اپنی مرضی کریں آپ نے بھی اللہ کا جواب دینا ہم نے بھی اللہ کا جواب دینا آپ جب پڑھیں گے نا جواب ملے گا مجھے بلائیے گا میں آپ کی کمپنی ہوں گی